हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंशाअल्लाह 10 मिनट में आपको कुरान हकीम से एक मजबूत अमल भी बताऊंगा जो आज के इन लम्हात के साथ जो रमज़ानुल मुबारक के करीब शब बरात और रमज़ान के फिर दिन शुरू हो रहे हैं, इनके साथ ताल्लुक़ रखता है, जो इंसान की हाजात को, मुरादों को अल्लाह के यहाँ कबूलियत तक पहुँचा देता है। और फिर उसके साथ जो है एक कुरान पाक का मैसेज है जो पूरी दुनिया के मुसलमानों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक की शक्ल में पहुँचा दिया है। आज कुआलालंपुर मलेशिया की ये जामे मस्जिद पाकिस्तान के अंदर आपकी दावत पर हज़रत मौलाना अब्दुल गनी साहब दामत बरकातुहुल आलिया ने खुसूसी तौर पे दावत दी और गोहर साहब हमारे भाई ने बीच में पुल का किरदार अदा किया और यहाँ पे आपके सामने बैठने का शर्फ हासिल हो रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरह हमारे उलमा पूरी दुनिया के अंदर मेहनत कर रहे हैं उसके समरात हमें नजर आते हैं। कुरान पाक ने एक आयत करीमा में गोया के इसमें आज़म को जमा कर दिया। इसमें आज़म वो अल्फाज होते हैं जो पढ़े जाएं तो अल्लाह ताला दुआ को रद्द नहीं करते। अब लोग कहते हैं जी हम दुआ करते हैं, हमारी दुआ कबूल ही नहीं होती। हमने 2 घंटे दुआ की, चाहे पूरा दिन दुआ करते रहें, लेकिन दुआ का कबूल होना ये सबसे खास मानी रखता है। मक्का मुकरमा में एक शख्स मुझे मिला, वो कहने लगा मैंने काबतुल्लाह के सामने मताफ में फजर की नमाज के बाद कारी फतेह मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह को देखा कि उन्होंने दुआ करनी शुरू की। यहां तक कि जोहर का टाइम आ गया, जब मैं वापस आया तो देखा उसी तरह दुआ कर रहे थे। कहते जोहर पढ़ के फिर मैं गया, मैं असर के वक्त आया, कारी साहब उधर ही बैठे हुए थे और दुआ कर रहे थे। फिर सुन्नत पढ़ते, फर्ज पढ़ते, फिर दुआ, फिर दुआ, फिर दुआ। तो आपने फरमाया कि ये अल्फाज जो पढ़ के दुआ करता है अल्लाह उसकी दुआ को रद्द नहीं करता। लेकिन वो तो बड़े आदमी थे, लंबी दुआ कर लेते थे। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 घंटे तक अरफात में ऊंटनी पे बैठ के दुआ की है, लेकिन हम तो चंद मिनट दुआ मुश्किल से कर पाते हैं। तो आज हर बंदा शॉर्टकट ढूंढने के चक्करों में रहता है। तो ये कुरान पाक की आयत है सूरह नमल के अंदर। सूरह नमल के अंदर आयत नंबर 62, अम्मन युजीबुल मुस्तर्रा इज़ा दआहु व यक्शिफुस सूअ। अब ये अल्फाज अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया जब इंसान दुआ करे तो इज़्तिरारी कैफियत में, यानी परेशान हाल जैसे बंदा होता है, जब थका हुआ होता है, मजबूर होता है, और जो परेशान हाल मजबूर बंदा सवाल करता है, मांगता है, तो उस वक्त उसकी जो फीलिंग होती है उस फीलिंग को अपनी बनाकर जब ये आयत पढ़ेगा तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को रद्द नहीं करेंगे। चूंकि यहां अम्मन का लफ्ज है, अम्मई यो है, क्या अल्लाह ने क्या कहकर बताया कि तुम जिनको अपना समझते हो मुश्किलें हल करने वाला, तुम जिन पर यकीन रखते हो, डॉलर पे, रिंगिट पे, रैंड पर, तुम पाउंड पर या गोल्ड पर या सिल्वर पर या दुनिया की चीजों पर या दुनिया के बंदों पर या दुनिया की किसी चीज पर तुम जो यकीन रखते हो, अम्मन युजीब, वो ज्यादा बेहतर है या ये जात, वो तो तुम्हारी सुनते नहीं, एक बार मांगो दोबारा मांगोगे नाराज हो जाएंगे, वो तो तुम्हारी तरफ तवज्जो नहीं करते। लेकिन अम्मन युजीब, वो जात जो है ही मुजीब, है ही कबूल करने वाली, है ही दुआ सुनने वाली। और वह अम्मा साइला फला तनहर, जो अपने घर से साइल को झड़क के निकालता नहीं है। तो बताओ तो सही, अल्लाह खुद सवाल कर रहा है, अल्लाह खुद पूछ रहा है, अम्मन युजीबुल मुस्तर, जब मुस्तर आदमी, इसलिए फरमाया कि जो लोग डॉक्टर हैं, जो लोग पुलिस से हैं,
جو لوگ عدالت سے ہیں، جو لوگ جو ہے پبلک کے ساتھ ڈیلنگ کے آفیسز میں کام کرتے ہیں، انہیں چاہیے کہ لوگوں کی بد دعائیں نہ لیں۔ پریشان حال بندہ ان کے پاس آتا ہے، ہاسپٹل میں، تھانہ میں، پولیس کے پاس، یا عدالت میں، یا کسی بھی آفس میں، جب آپ کے پاس وہ آئے تو اس پریشان کی اس لیے بد دعا نہ لیں کہ آپ نے اگر اسے نہیں سنا یا اس کو نظر انداز کر دیا یا اسے آپ نے ڈانٹ دیا یا اس کا کام رشوت کی وجہ سے نہیں کیا تو اس کی دل سے جو بد دعا امن یجیب المضطر، جب اس کے دل سے اضطراری کیفیت میں آ نکلتی ہے تو پھر وہ بندے کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے۔ جو لوگ آج کیوں بڑے بڑے لوگ ظلم کرتے ہیں تو کس طرح پھر پریشان ان کے اولادیں اور ان کے گھروں کے حالات کیا ہوتے ہیں، میرے پاس آتے ہیں سارا دن آ کر ایسے ایسے لوگ جو کروڑ خرب پتی ہیں بڑے بڑے عہدوں پر، واللہ مسجد میں بیٹھ کے، یہاں ملائیشیا کی میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ بیٹھ کے رونا، ایک بندہ آیا ہائٹ ایسے اس کا قد لمبا، ایسے مونچھیں رکھی ہوئی، اور اس کی جسامت دیکھ کے میں بڑا امپریس ہوا کہ بڑا جو ہے پاورفل پرسنالٹی کا مالک ہے۔ واللہ اللہ کو حاضر جان کے کہتا ہوں، سامنے بیٹھا تو جب دوسرے بندے اٹھ کے چلے گئے تو وہ یوں کر کے رونا شروع کر دیا۔ میں نے کہا اس کو اب چپ کرے تو بات کرے۔ پھر اس نے بتایا کہ میں نے لوگوں کی بڑی بد دعائیں لی ہیں، میں نے بڑے ظلم کیے ہیں۔ اب دیکھیے یہ زندگی پہ اثر ڈالتا ہے، تو اللہ کہتا ہے کسی مظلوم کی بد دعا نہیں لینی، کیونکہ مظلوم کی دعا عرش تک پہنچ جاتی ہے۔ تو یہ آیت کریمہ امن یجیب المضطر اذا دعا، جب مضطر آدمی اللہ کو پکارتا ہے نا، اللہ کہتا ہے تو میں اس کی دعا فوراً قبول کر لیتا ہوں۔ مضطر آدمی، یہ نہیں کہ پیٹ بھرا ہوا آدمی، جیسے آپ پیٹ جس کا بھرا ہوا ہوگا اس کے سامنے آپ لے کر جائیں مرغن چیزیں تو آپ کہیں وہ دیکھے گا ہی نہیں، نو یوں کرے گا، لیکن جب بھوکا ہوگا وہ دال کو بھی ایک دم لپکے گا، وہ پرانی روٹی کو بھی، باسی روٹی کو بھی لپکے گا۔ یہ مضطر کیفیت ہے۔ ابھی آپ جو دعا کرتے ہیں پیٹ بھرے ہوئے، یہ دعا نہیں مضطر، ایک یہ ہے کہ بس اللہ سے لپٹ جائے۔ پریشان حال آدمی ہے نا جو، پھر وہ جب کہتا ہے نا یہ آیت پڑھتا ہے، جتنی مشکل ہے، آپ کو کسی نے ظلم کیا ہے، آپ کا کوئی کام پھنسا ہوا ہے، بیٹے بیٹی کی شادی نہیں ہو رہی، اولاد نہیں ہو رہی، یا بچے پریشان کر رہے ہیں، بیوی خامد ایک دوسرے کو پریشان کر رہے ہیں، روزگار نہیں ہے، رزق نہیں ہے، میں بڑے دعوے سے کہہ رہا ہوں، مجھے اللہ کے ایک بڑے ولی نے یہ جملہ بتایا کہ ہمارے بڑے بڑے اولیاء اس کو یوں پڑھتے تھے کہ جو بندہ اس حالت میں 7 دن تک روزانہ 62 آیت امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء، اتنا جملہ آیت 62 سورہ نمل، جو اس کو 111 مرتبہ 7 دن پڑھ کے جو دعا کرے گا اللہ اس کی دعا کو قبول فرما لے گا، اللہ اس کی فریاد رسی فرما دے گا۔ اور اللہ فرماتے ہیں وَيَكْشِفُ السُّوءَ، تو تمہاری پریشانی کو، تکلیف کو کون دور کرے گا؟ اللہ ہی دور کرے گا، اللہ کے علاوہ یقین کسی پر نہ ہو۔ اور یہ کرنے کے بعد اللہ نے آخر میں خود فرمایا کہ اللہ تمہیں وَيَجْعَلَكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، تمہیں زمین میں وراثت بھی دے دے گا، وارث بھی دے دے گا، یعنی تمہیں اللہ اتنا دے گا کہ تمہارے وارث آگے بنیں گے۔ یا پھر فرمایا کہ تمہیں اللہ زمین میں اقتدار دے دے گا۔ اِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، کیا بتاؤ اللہ کے ساتھ کوئی ہے دوسرا الہ؟ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ، تو تم پھر تھوڑا یاد کیوں کرتے ہو اللہ کو؟ اللہ ہمیں سمجھ عطا فرمائے اور اللہ ہمیں قرآن و سنت کی پابندی عطا فرمائے۔ اس آیت کریمہ کو آپ پڑھا کریں، اپنے گھر میں بچوں کو، عورتوں کو بتائیں، انشاءاللہ العزیز جتنا قرآن سے تعلق جڑے گا اتنا زندگی میں سکون آئے گا۔ میں مولانا عبدالغنی صاحب اور یہاں کی تمام انتظامیہ کا شکریہ بھی ادا کرتا ہوں۔ پاکستان مسجد ہے، یہ ملائیشیا کے اندر، مسجد کا نام سن کے ہی آ کر، میں پہلے بھی آیا ہوں یہاں، لیکن بہت پہلے کی بات ہے، لیکن الحمدللہ دل خوش ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اس مسجد کو پورے عالم میں ہدایت کا مرکز بنائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔